अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर साजिदा शाहनवाज और इस वक्त आपने 1 मिनट के लिए भी पीछे नहीं हटना, क्योंकि हम बहुत इम्पॉर्टेंट गुफ्तगू करने जा रहे हैं रिगार्डिंग स्टेम सेल और जेंडर सिलेक्शन। बहुत सारे अबहाम हैं आप लोगों के स्टेम सेल के बारे में, वो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रही हूँ। सबसे पहले तो मुझे ये लोग सवाल करते हैं कि डॉक्टर साहिबा, हमें पता चला है कि स्टेम सेल अभी लीगल ट्रीटमेंट नहीं है। मेरी बात को गौर से सुनिए। जो बातें आज मैं कर रही हूँ, मैं उनको लीगल एविडेंस के साथ आपके साथ करूँगी। और वो क्यों कर रही हूँ? इसलिए कि आज के बाद जो शख्स भी स्टेम सेल की ट्रीटमेंट करवाने के लिए आए, वो सबसे पहले ख़ास तौर पर वो जो डॉक्टर्स हजरात जो अपने पेशेंट्स को स्टेम सेल तजवीज़ कर रहे हैं, उनको पहले ये पता होना चाहिए। ये सवाल सबसे पहले 2 चीज़ें आती हैं कि ये एथिकल है, नॉन एथिकल है, लीगल है, इलीगल है, इस्लामिक है या गैर इस्लामिक है। अब बात अगर आप करें हमारे मगरिब की, तो मगरिब में क्या है, यानी आपके अमेरिकन सोसाइटी, आपकी यूरोपियन सोसाइटी, आपका सारा ये कल्चर, जो लोग सबसे पहले ये कहते हैं कि स्टेम सेल की ट्रीटमेंट अभी एथिकल नहीं है, अभी रजिस्टर्ड नहीं है, लीगल नहीं है, ये वो लोग बात कर रहे हैं जिनके यहाँ स्पर्म डोनेशन लीगल है, जिनके यहाँ ओवम डोनेशन लीगल है। आपको शायद ये नहीं पता कि ये कितना बड़ा माफिया है ओवम डोनेशन, स्पर्म डोनेशन। वो लोग अगर आपके रिप्रोडक्टिव स्टेम सेल को लीगल करार दे देंगे, तो ये जो माफिया है, बहुत बड़ा माफिया, जिसमें ओवम डोनेशन, स्पर्म डोनेशन एक बहुत बड़ा कारोबार है जो कि इन मुल्कों में चलता है। मैं आज आपको ये समझाना चाह रही हूँ कि जब किसी शख्स का स्पर्म डोनेशन उन लोगों पर किया जाता है तो क्या क्या कबाहतें आती हैं, कितना पैसा लगता है। अगर वहाँ पे वो स्पर्म डोनेशन का काम रोक देंगे और आप लोगों के लिए स्टेम सेल को जायज़ करार दे देंगे और स्टेम सेल को लीगल कर देंगे, तो क्या आपके जहन में ये बात नहीं आती कि इतना बड़ा जो माफिया है, इतना बड़ा जो ये कारोबार है, वो नहीं रुक जाएगा? हमारे यहाँ हम मुस्लिम कंट्री में इसकी इम्प्लीमेंटेशन क्यों करना चाह रहे हैं? मुस्लिम कंट्रीज़ इस वक्त, इवन आप देख लीजिए, टर्की में स्टेम सेल के ऊपर काम हो रहा है, गल्फ़ में काम करना शुरू कर दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पाकिस्तान में, मैं पहली डॉक्टर हूँ जिसने रिप्रोडक्टिव स्टेम सेल पर काम किया। इस स्टेम सेल के ऊपर काम करने के बाद मुझे जितनी मुखालफत को फेस करना पड़ा, वो मुखालफत मुझे पाकिस्तानी डॉक्टरों की तो थी सही, लेकिन जो मुझे इंटरनेशनल डॉक्टर्स की मुखालफत सहनी पड़ी, वो आपकी सोच भी नहीं होगी उसमें। क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इसको आप लीगल करार दे देंगे तो आपका इतना बड़ा जो कारोबार है ओवम डोनेशन का, स्पर्म डोनेशन का, वो रुक जाएगा। ठीक है, अब मुझे ये बताइए कि अगर एक शख्स आपकी ओवम डोनेशन के लिए आता है या स्पर्म डोनेशन के लिए एक शख्स आता है, तो सबसे पहले उसके स्क्रीनिंग टेस्ट जो हैं वो बेतहाशा, उसमें बेतहाशा हॉस्पिटल्स की इन्वॉल्वमेंट होती है, उसकी लीगैलिटीज़ में बेतहाशा लोगों की इन्वॉल्वमेंट होती है, जिसमें आपकी कोर्ट इन्वॉल्व होती है, आपके लीगल जो लॉ सूट्स हैं वो इन्वॉल्व होती हैं। इसके अलावा एक मेडिकल फोरम इन्वॉल्व होता है, तब जाके आपको एक लीगली एक ऐसा पार्टनर आपको मिलता है जो आपको स्पर्म डोनेट करे। फिर स्पर्म डोनेट करने के बाद वो दोबारा इसके ऊपर, आपके बच्चे के ऊपर कोई हक ना करे, हक शुफा ना करे, आपको बच्चे के लिए कल को मालिक ना बन जाए, उसके लिए आपको बहुत सारी लीगल इश्यूज जो हैं वो पूरे करने पड़ते हैं, लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं जो पूरी करनी पड़ती हैं। अच्छा, उस पे भी बहुत ज़्यादा खर्चा आता है। तो ये सारा खर्चा कौन अफोर्ड करता है? ये सारा खर्चा पेशेंट अफोर्ड करता है।
ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر یا گورنمنٹ، اگر گورنمنٹ اس علاقے کی دے رہی ہے یا اس ایریا کی گورنمنٹ اس کو اسپانسر کر رہی ہے، تو بھی یہ سارے کا سارا کاروبار جو ہے یہ ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے کن کن لوگوں میں، ان کے لیگل جو لوگ ہیں اس میں انوالو ہیں، ان میں، ڈاکٹرز میں، پیرامیڈکس میں، اور بہت ساری کمپنیز میں۔ اگر یہ چیز، اگر میری بات سنیں، وہاں پہ اسٹیم سیل کو لیگل کر دیا جائے، تو کیا کبھی آپ نے نہیں سوچا کہ آپ ان لوگوں کی باتوں کو مان رہے ہیں جو اس کو انلیگل کہہ رہے ہیں، جو لوگ سپرم ڈونیشن کو لیگل مانتے ہیں لیکن آپ کے اسٹیم سیل کو انلیگل مانتے ہیں؟ ہم بینگ اے مسلم، ہمارے ہاں نہ ہی اووم ڈونیشن ہو سکتا ہے، نہ ہی سپرم ڈونیشن ہو سکتا ہے۔ ہمارے مسلمان اور بہت ساری اور کمیونٹیز جو کہ پابند ہیں ریلیجیس تقاضوں کی، وہ لوگ اسٹیم سیل کو لیگل مانتے ہیں۔ کیوں ماننا پڑتا ہے انہیں؟ کیونکہ ہمارے پاس دیر از نو ادر آپشن، ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ ہم سپرم ڈونیشن نہیں کر سکتے، ہم اووم ڈونیشن نہیں کر سکتے۔ میری کچھ ویڈیوز کو جو میں نے سروگیسی کے حق میں دی، جس میں میں نے اپنی رائے دی، جو کہ سروگیسی اور ڈونیشن دونوں ڈیفرنٹ چیزیں ہیں، میں نے آپ کو مختلف ٹائم میں یہ بات بتانے کی کوشش کی ہے کہ ڈونیشن کا مطلب ہے کہ پیرنٹنگ کو آپ مکسنگ کریں، جو کہ اسلام ہمیں حد الوسع ایسا کوئی لا نہیں ہے جس کے مطابق ہم کسی مسلمان کے گیمیٹس کسی اور شخص کے ہوں جو کہ لیگل نکاح میں نہیں ہے، اور ان کے گیمیٹس کسی ایسی عورت کے ساتھ مکس کیے جائیں جو لیگل نکاح میں نہیں ہے۔ ایسا کوئی بھی چیز، نہ ہی مسلم کنٹریز میں کوئی ادارہ ایسا ہے جو کر رہا ہے، اور نہ ہی میں سمجھتی ہوں کہ میں کسی اور کو جانتی ہوں، اور نہ ہی ہم لوگ کر رہے ہیں۔ ہمارے ہاں جو، اگر آپ لوگوں نے بہت ساری ویڈیوز سنی کہ جی زیرو سپرم پہ بھی ممکن ہے، زیرو ایگ پہ بھی ممکن ہے، وہ تب ممکن ہے کہ پہلے آپ کا سٹیم سیل ہو۔ اب اگلی بات سٹیم سیل کی لیگیلٹیز میں کیا آتی ہیں۔ سٹیم سیل آپ کی باڈی سے، آپ کے حصے سے ایڈلٹ سٹیم سیل کے اوپر کام کرنا لیگل، کوئی اس کے اندر پابندی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سٹیم سیل جو ہے ابھی اسلامک لا کے مطابق آپ اپنی باڈی کے گیمیٹ سے لے کر اگر کچھ کام کرنا چاہتے ہیں اس شخص کی بہتری کے لیے تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کسی اور کے آرگن سے، کیونکہ ابھی لوگ سٹیم سیل کو جو ہے وہ آرگن ٹرانسپلانٹ کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہیں، جو کہ آرگن ٹرانسپلانٹ از انٹائرلی اے ڈفرنٹ تھنگ، کیونکہ آرگن ٹرانسپلانٹ کا مطلب ہے کہ کسی اور کے آرگن کو لینا اور کسی اور کے آرگن میں ٹرانسفر کر دینا۔ سٹیم سیل کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی باڈی کے کسی اور حصے سے، کسی اور آرگن سے، لیکن سیم شخص کے آرگن سے سٹیم سیل نکالنا، ان کو سیپریٹ کرنا، ان کو اگنائٹ کرنا، پھر اس کے بعد آپ کی باڈی کے ہی دوسرے آرگن میں جہاں پہ فیلئر ہے، جہاں پہ اس کو فیسیلیٹیشن چاہیے، جہاں پہ اس کو کام چاہیے، اور اس کے لیے اس کو کام کو، اس سٹیم سیل کو استعمال کرنا ریپروڈکٹیو سٹیم سیل کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں اسلام نے قطعاً کوئی ممانعت نہیں دی، کیونکہ یہ لیگیلٹیز جو ہیں یہ میں نہیں، اس کو بہت عرصے سے اسلامی نقطۂ نگاہ سے بتا دیا گیا ہے کہ اگر میاں بیوی کے گیمیٹس کو شرعی حساب سے استعمال کیا جائے ان کی ہیلپ کے لیے تو یہ جائز ہے، جس کا 2015 میں اس کا اسلامک لا کے مطابق اس کے فتاواز جو ہیں وہ آ چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ لوگوں نے یہ بات کو سمجھنا ہے کہ جو آپ سٹیم سیل کرانے جا رہے ہیں، اگرچہ وہ لیگلی ابھی WHO ابھی کسی بھی ادارے سے کبھی، یعنی کہ کوئی آپ کے FDA اپرووڈ بھی نہیں ہے، لیکن وہ اسلامک لا کے مطابق جائز ہے، کیونکہ وہ آپ کی باڈی سے ہی، آپ کی باڈی کے سیل سے ہی لے کے آپ کی ہیلپ کی جا رہی ہے، وہ کسی اور کی باڈی سے لے کر آپ کے خلیوں کی آپ کی ہیلپ نہیں کی جا رہی، ٹھیک ہے۔ اب اس کو آپ نے اس چیز کو سمجھ لینا ہے
کہ یہ لا کے مطابق اگرچہ یہ ایف ڈی اے اپروو نہیں ہے اور یہ ایک ریسرچ کا عمل ہے جو پاکستان میں آپ کے لیے شروع کیا گیا ہے، یہی وجہ ہے کہ اس کی ابھی قیمت بہت کم ہے۔ جب اس کو یہ رجسٹرڈ ہو جائے گا، ایف ڈی اے اپرووڈ ہو جائے گا، تو آپ کا کم از کم بھی اس کی کاسٹ 25 لاکھ تک جا سکتی ہے۔ تو آپ ابھی رجسٹر کروائیں اپنے آپ کو ریسرچ